बी पार्ट हमारा 148 आयत से है। 148 से 155 तक देखिए। फ़आमनु फ़मत्तअनाहुम इलाहीन फ़स्तफ़्तिहिम अलिरब्बिकल बनाअतु वलहुमुल बनून अम ख़लक़नल मलाइकता इनासा वहुम शाहिदून। फिर वो ईमान ले आए थे, इसलिए हमने उन्हें एक ज़माने तक ज़िंदगी से फ़ायदा उठाने का मौका दिया। अब इन मक्का के मुशरिकों से पूछो कि क्या ए पैगम्बर तुम्हारे रब के हिस्से में तो बेटियां आईं और ख़ुद इनके हिस्से में बेटे, या फिर जब हमने फ़रिश्तों को औरत बनाया था तो क्या ये देख रहे थे? याद रखो, ये अपनी मनगढ़ंत बात की वजह से कहते हैं कि अल्लाह के कोई औलाद है, और ये लोग यकीनी तौर पर झूठे हैं। क्या अल्लाह ने बेटों के बजाय बेटियां पसंद की हैं? तुम्हें क्या हो गया है? तुम कैसा इंसाफ करते हो? भला क्या तुम इतना भी ध्यान नहीं देते? आयत नंबर 148 का थोड़ा सा देखें कि हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम की कौम अज़ाब के आसार देखकर अज़ाब आने से पहले ही ईमान ले आई थी, इसलिए अल्लाह ताला ने उनसे अज़ाब को हटा दिया और वह ईमान लाकर एक अरसे तक ज़िंदा रहे। आगे जो इन्होंने फ़रिश्तों की बात की ना कि मक्का मुकर्रमा के बुत परस्त फ़रिश्तों को अल्लाह ताला की बेटियां कहा करते थे, यहाँ से उनकी इस बेहुदा अक़ीदे की तरदीद हो रही है। ये बुत परस्त अपने लिए बेटियों को पसंद नहीं करते थे, बल्कि इनमें से कुछ लोग बेटियों को ज़िंदा दफन कर दिया करते थे। अल्लाह ताला अव्वल तो ये फरमा रहे हैं कि कैसे गज़ब की बात है कि तुम अपने लिए तो बेटियों को नापसंद करते हो और अल्लाह ताला के लिए बेटियों का अक़ीदा रखते हो। और फिर आगे फरमाया कि अल्लाह ताला को किसी औलाद की ज़रूरत नहीं है, ना बेटों की ना बेटियों की। अल्लाह ताला तो किसी सहारे के मोहताज नहीं है। अल्लाह ताला अज़ल से और अबद तक रहेंगे और अल्लाह ताला जो है वो बेनियाज़ हैं, उन्हें किसी औलाद की ज़रूरत नहीं है। आयत नंबर 157 से 168 तक देखें। या अगर तुम्हारे पास कोई वाज़ेह दलील है तो लाओ अपनी वो किताब, अगर तुम सच्चे हो। और उन्होंने अल्लाह और जिन्नात के दरमियान भी नस्बी रिश्तेदारी बना रखी है, हालांकि वो ख़ुद जिन्नात को ये बात मालूम है कि ये लोग मुजरिम बनकर पेश होंगे, क्योंकि जो बातें ये बनाते हैं अल्लाह उन सब से पाक है। अलबत्ता अल्लाह के बरगज़ीदा बंदे महफूज रहेंगे, क्योंकि तुम और जिनकी तुम इबादत करते हो वो किसी को अल्लाह के बारे में गुमराह नहीं कर सकते, सिवाय ऐसे शख्स के जो जहन्नुम में जलने वाला हो। और फ़रिश्ते तो ये कहते हैं कि हम में से हर एक का एक मुअय्यन मकाम है, और हम तो अल्लाह ताला की अताअत में सफ़ बांधे रहते हैं, और हम तो अल्लाह की पाकी बयान करते हैं। व इन्ना लनहनुल मुसब्बिहून व इन कानू लयक़ूलूना लौ अन्ना इंदना ज़िक्र मिनल अव्वलीन। और हम तो अल्लाह की पाकी बयान करते रहते हैं, और ये काफ़र लोग तो पहले ही ये बातें कहा करते थे कि अगर हमारे पास पिछले लोगों की तरह कोई नसीहत की किताब होती। अब ये देखिए आयत नंबर 58 को थोड़ा सा देख लीजिएगा कि ये इन मुशरिकीन के एक और बेहुदा अक़ीदे की तरदीद है कि वही कहा करते थे कि जिन्नात के सरदारों की बेटियां फ़रिश्तों की माएँ हैं, गोया नाउज़ुबिल्लाह व अल्लाह ताला की बीवियां हैं। तक किस किस तरह की बातें करते थे ना, नाउज़ुबिल्लाह, भी अल्लाह ताला के ऊपर इतने बड़े बड़े बुहतान और जो शिरक है। आगे कहा कि आयत नंबर 169 से देखिए, लकुन्न इबादल्लाहिल मुखलसीन फ़कफ़रू बिही फ़सौफ़ यअलमून वलक़द सबक़त कलिमतुना लिइबादिनल मुरसलीन। तो हम भी ज़रूर अल्लाह के बरगज़ीदा बंदों में शामिल होते, फिर भी उन्होंने कुफ़र की रविश अपनाई है, इसलिए उन्हें सब पता चल जाएगा। और हम पहले ही अपने पैगम्बर बंदों के बारे में ये बात तय कर चुके हैं कि यकीनी तौर पर उनकी मदद की जाएगी, और हकीकत यह है कि हमारे लश्कर के लोग ही गालिब रहते हैं। लिहाजा पैगम्बर, तुम कुछ वक्त तक इन लोगों से बेपरवाह हो जाओ और इन्हें देखते रहो, अनकरीब ये ख़ुद भी देख लेंगे। भला क्या ये हमारे अज़ाब के लिए जल्दी मचा रहे हैं? व अबसिरहुम फसौफ़ युबसिरून बिअज़ाबिना यस्तअजिलून फ़इज़ा नज़ला बिसाहतिहिम फसाअ सबाहुल मुंज़रीन व तवल्ला अन्हुम हत्ता हीन व अबसिर फसौफ़ युबसिरून। भला कि हमारे अज़ाब के लिए जल्दी मचा रहे हैं, सो जब वो इनके सहन में उतरेगा तो जिन लोगों को ख़बरदार किया जा चुका था उनकी वो सुबह बहुत बुरी तरह सुबह होगी। और तुम कुछ वक्त तक उन लोगों से बेपरवाह हो जाओ और देखते रहो, अनकरीब ये ख़ुद भी देख लेंगे। आयत नंबर आगे देखिए 180 से 182 तक।
सुबहान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफ़ून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। तुम्हारा परवरदिगार इज़्ज़त का मालिक इन सब बातों से पाक है जो ये लोग बनाते हैं, और सलाम हो पैगम्बरों पर, और तमाम तारीफ़ अल्लाह ही की है जो सारे जहानों का परवरदिगार है। अल्हम्दुलिल्लाह। यहाँ हमारी सूरह साफ़ात जो है वो अल्हम्दुलिल्लाह मुकम्मल हुई है। अब आगे हम सूरह 7 शुरू करते हैं, और सूरह 7 शुरू करने से पहले इसका थोड़ा सा बैकग्राउंड मैं आपको दूंगी। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा अबू तालिब अगरचे हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान नहीं लाए थे, लेकिन अपनी रिश्तेदारी का हक़ निभाने के लिए आपकी बहुत मदद किया करते थे। एक मरतबा कुरैश के दूसरे सरदार अबू तालिब के पास वफ़द की शक्ल में आए और कहा कि अगर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे बुतों को बुरा कहना छोड़ दें तो हम उन्हें उनके अपने दीन पर अमल करने की इजाज़त दे सकते हैं। हालांकि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके बुतों को इसके सिवा कुछ नहीं कहते थे कि उनमें कोई नफ़ा या नुकसान पहुंचाने की कोई ताकत नहीं है, और उनको खुदा मानना गुमराही है। चुनांचे जब हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मजलिस में बुलाकर आपके सामने ये तजवीज़ रखी गई तो आपने अबू तालिब से फरमाया कि चचा जान, क्या मैं इन्हें इस चीज़ की दावत ना दूं जिसमें उनकी बेहतरी है? अबू तालिब ने पूछा कि वो क्या चीज़ है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं इनसे एक ऐसा कलमा कहलवाना चाहता हूँ जिसके ज़रिए सारा अरब इनके आगे सुरनगू हो जाए और ये पूरे अजम के मालिक हो जाएं। इसके बाद आपने कलमा तौहीद पढ़ा। ये सुनकर तमाम लोग कपड़े झाड़ कर उठ खड़े हुए और कहने लगे कि क्या हम सारे माबूदों को छोड़कर एक को इख्तियार कर लें? ये तो बड़ी अजीब सी बात है। इस मौके पर सूरह 7 की आयत नाजिल हुई, और इसके अलावा इस सूरत में मुख्तलिफ़ पैगम्बरों का भी तस्करा है, जिनमें हज़रत दाऊद और हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के वाक़यात बतौर ख़ास काबिल ज़िक्र हैं। सूरह 7 मक्की सूरत है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। स्वाद वल कुरान ज़िक्र वलिल्लज़ीना कफ़रू फ़ी इज़्ज़तिन व शिक़ाक़ कमा अहलकना मिन क़ब्लिहिम मिन क़र्निन फ़नअदू अला तहीन मनास व अजिबू अन जाअहुम मुनज़िरुम मिनहुम व क़ालल काफ़िरून हाज़ा साहिरुन कज़्ज़ाब अजअलल आलिहता इलाहन वाहिदा इन्न हाज़ा लशैउन उजाब। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। सौत कसम है नसीहत भरे कुरान की कि जिन लोगों ने अपना कुफ़र अपना लिया है वो किसी और वजह से नहीं बल्कि इसलिए अपनाया है कि वो बड़ाई के घमंड में और हर धर्मी में मुब्तला हैं। और इनसे पहले हमने कितनी ही कौमों को हलाक किया तो उन्होंने स्वत आवाज़ें दी जब छुटकारे का वक्त रहा ही नहीं था, और इन कुरैश के लोगों को इस बात पर ताज्जुब हुआ कि इनके पास एक ख़बरदार करने वाला उन्हीं में से आ गया, और इन काफिरों ने ये कह दिया कि वो झूठा जादूगर है। क्या उसने सारे माबूदों को एक ही माबूद में तब्दील कर दिया है? वो झूठा जादूगर है। क्या उसने सारे माबूदों को एक ही माबूद में तब्दील कर दिया? ये तो बड़ी ही अजीब बात है। यानी नाउज़ुबिल्लाह, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क्या कहा कि वो जादूगर हैं, और इनमें के सरदार लोग ये कहकर चलते बने। आयत नंबर ये है 6 से लेकर 10 तक कि चलो और अपने खुदाओं की इबादत पर डटे रहो। ये बात तो ऐसी है कि इसके पीछे कुछ और ही इरादे हैं। हमने तो ये बात पिछले दीन में कभी नहीं सुनी और कुछ नहीं, ये मन घड़त बात है। क्या ये नसीहत की बात हम सबको छोड़कर इसी शख्स पर नाजिल की गई है? असल बात यह है कि ये लोग मेरी नसीहत के बारे में शक में मुब्तला हैं, बल्कि उन्होंने अभी मेरे अज़ाब का मज़ा नहीं चखा। तुम्हारा रब जो बड़ा दाता बड़ा साहब इक़्तिदार है, क्या उसकी रहमत के सारे ख़जाने उन्हीं के पास हैं, या फिर आसमान और ज़मीन और उनके दरमियान हर चीज़ की बादशाहत उनके कब्ज़े में है? या फिर आसमान और ज़मीन के उनके दरमियान हर चीज़ की बादशाहत उनके कब्ज़े में? फिर तो उन्हें चाहिए कि रस्सियाँ तान कर ऊपर चढ़ जाएं। अब ये जो बात की गई ना आयत नंबर 10 में, यानी अगर ये इतने वसी इख्तियारात के मालिक हैं तो इनमें रस्सियाँ तानकर आसमान पर चढ़ने की भी ताकत होनी चाहिए, जो ज़ाहिर है कि उन्हें हासिल नहीं है। इसलिए आसमान और ज़मीन की मालूमात पर इन्हें क्या इख्तियार होगा जिसकी बिना पर ये राय दें कि फ़लाँ को नबी बनाया जाए और फ़लाँ को ना बनाया जाए? तो ये इख्तियार अल्लाह ने किसी को नहीं दिया, बल्कि इख्तियार किसके पास है? सिर्फ़ अल्लाह के पास ही है। आयत नंबर 11 से लेके 17 तक देखे।
ان کی حقیقت تو یہ ہے کہ مخالف گروہوں کا ایک لشکر سا ہے جو یہیں پر شکست کھا جائے گا۔ ان سے پہلے نوح علیہ السلام کی قوم عاد اور میخوں والے فرعون نے بھی پیغمبروں کو جھٹلایا تھا، اور قوم سمود اور لوط کی قوم اور ایکا والوں نے بھی، وہ تھے مخالف گروہ کے لوگ۔ ان میں سے کوئی ایسا نہیں تھا جس نے پیغمبروں کو نہ جھٹلایا ہو، اس لیے میرا عذاب بجا طور پر نازل ہو کر رہا، اور مکہ کے یہ لوگ بھی بس ایک ہی چنگاڑ کا انتظار کر رہے ہیں جس میں کوئی وقفہ نہیں ہوگا، اور کہتے ہیں کہ اے ہمارے پروردگار، وقالوا ربنا عجل لنا قطعنا قبل یوم الحساب اصبر علی ما یقولون واذکر عبدنا داؤد ذا الایدی انہ اواب۔ اے پیغمبر، یہ جو کچھ کہتے ہیں اس پر صبر کرو، اور ہمارے بندوں داؤد علیہ السلام کو یاد کرو جو بڑے طاقتور تھے، وہ بے شک اللہ سے بہت لو لگانے والے تھے۔ اس میں آیت نمبر 17 کی تھوڑے سے ہم ڈیٹیل دیکھ لیتے ہیں کہ دیکھیں سورت کے شروع میں کافروں کی باتیں ذکر کر کے ان کی تردید فرمائی گئی نا، جس سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو رنج ہوا کرتا تھا۔ اب یہاں سے یہ فرمایا جا رہا ہے کہ ان کی بیہودہ باتوں پر صبر کر کے آپ اپنے کام میں لگے رہیے۔ اور اسی سلسلے میں کچھ پہلے انبیاء کرام کے واقعات بیان فرمائے جا رہے ہیں جن سے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی ہو۔ ان سے پہلا تذکرہ حضرت داؤد علیہ السلام کا ہے۔ اس میں دیکھیں آیت نمبر 18 سے دیکھیں 21 تک۔ اِنَّا سَخَّرْنَا الْجِبَالَ مَعَهُ يُسَبِّحْنَا بِالْعَشِيِّ وَالْإِشْرَاقِ وَالطَّيْرَ مَحْشُورًا كُلٌّ لَهُ أَوَّابٌ وَشَدَّدْنَا مُلْكَهُ وَآتَيْنَاهُ الْحِكْمَةَ وَفَصْلَ الْخِطَابِ وَهَلْ أَتَاكَ نَبَأُ الْخَصْمِ إِذْ تَسَوَّرُوا وَالْمِحْرَابَ۔ ہم نے پہاڑوں کو اس کام پر لگا دیا تھا کہ وہ شام کے وقت اور سورج کے نکلتے وقت ان کے ساتھ تسبیح کیا کریں، اور پرندوں کو بھی جنہیں اکٹھا کر لیا جاتا تھا، یہ سب اس کے ساتھ مل کر اللہ کا خوب ذکر کرتے تھے، اور ہم نے ان کی سلطنت کو استحکام بخشا تھا اور انہیں دانائی اور فیصلہ کن گفتگو کا طریقہ سکھایا تھا۔ اور کیا تمہیں ان مقدمے والوں کی خبر پہنچی ہے جب وہ دیوار پر چڑھ کر عبادت گاہ میں گھس آئے تھے؟ آیت نمبر 19 اور 21 کی تھوڑی سی دیکھ لیجیے گا ڈیٹیل۔ اب دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت داؤد علیہ السلام کو بہت دلکش آواز عطا فرمائی تھی نا، اور معجزے کے طور پہ یہ خصوصیت بخشی تھی کہ جب وہ اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتے تو پہاڑ بھی آپ کے ساتھ ذکر اور تسبیح میں شریک ہو جایا کرتے تھے۔ کتنی بڑی بات ہے نا کہ اتنے بڑے بڑے پہاڑ اور وہ بھی اللہ تعالیٰ کی تسبیح بیان کر رہے ہیں، اور اڑتے ہوئے پرندے بھی رک جاتے تھے فضا میں اور وہ بھی ذکر کرنے لگتے تھے۔ یعنی اتنی خوبصورت ان کی آواز تھی کہ جب وہ ذکر کرتے تھے تو ہر چیز جو ہے ان کی طرف اٹریکٹ ہوتی تھی اور ان کے ساتھ مل کے وہ تسبیح کیا کرتے تھے۔ تو آگے 21 کا تھوڑا سا خلاصہ دیکھیے کہ حضرت داؤد علیہ السلام سے کوئی لغزش ہو گئی تھی۔ اللہ تعالیٰ نے اس لغزش پر تنبیہ کرنے کے لیے 2 آدمی غیر معمولی طریقے سے ان کے پاس اس وقت بھیجے جب وہ اپنی عبادت گاہ میں تھے۔ ان دونوں نے اپنا ایک جھگڑا فیصلے کے لیے آپ کے سامنے پیش کیا۔ آپ نے فیصلہ تو فرما دیا، لیکن اس کے ساتھ ہی آپ سمجھ گئے کہ مقدمہ جو آپ کے سامنے پیش کیا گیا ہے اس کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے ایک لطیف پیرائے میں انہیں تنبیہ کی ہے، اس لیے فوراً سجدے میں گر گئے اور توبہ اور استغفار میں مشغول ہو گئے۔ اب قرآن کریم نے جو لغزش ہے اس کی تفصیل نہیں بتائی، اور نہ ہمیں اس کی تفصیل میں جانے کی ضرورت ہے۔ بس یہ کیا تھا کہ سبق قرآن سے ہمارے لیے بھی اس میں کیا سبق نکلتا ہے کہ دیکھیں بھول چک تو ہر انسان سے ہو جاتی ہے، اور انسان کی خاصیت ہے کہ وہ بڑے بڑے بزرگوں یہاں تک کہ انبیاء کرام سے بھی معمولہ قسم کی لغزشیں ہو جاتی ہیں، لیکن یہ حضرات اپنی کسی لغزش پر اصرار نہیں کیا کرتے تھے، بلکہ جو ہی غلطی واضح ہو جاتی فوراً اللہ تعالیٰ سے رجوع کرتے اور اس پر توبہ استغفار کیا کرتے تھے۔ تو ہم سب کے لیے بھی اس میں یہی ایک سبق ہے نا کہ اگر ہم سے جانے انجانے میں کوئی غلطی، کوئی کوتاہی ہو جائے، کوئی لغزش ہو جائے تو فوراً ہی اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کریں، اللہ سے توبہ استغفار کریں، تو اللہ تعالیٰ جو ہے وہ بہت زیادہ غفور الرحیم ہے، اللہ تعالیٰ اسے فوراً معاف فرماتے ہیں۔ ویسے بھی آپ روٹین میں بھی کرتے رہے ہیں، اور آج کل الحمدللہ ہم رمضان کے مہینے سے، اور اسپیشلی یہ جو عشرہ ہے ہمارا دوسرا عشرہ، یہ کون سا ہے؟ مغفرت اور بخشش کا عشرہ۔ تو جو ہم سے غلطیاں کوتاہیاں ہوئی ہیں جانے انجانے میں، ہم نے جان کے کی یا ہماری ناسمجھی میں، لا علمی میں ہوئیں، ان پہ سب پہ اللہ تعالیٰ سے ان دنوں گڑ گڑانے کی ضرورت ہے کہ اللہ ہمارے سارے
گناہوں کو معاف فرما دیں جو ہم نے جانے میں کیے یا انجانے میں، اور اللہ ہمارے گناہوں پہ پردہ ڈال دیں۔ تو یہ اشیاء جو ہے اس سے خوب فائدہ اٹھائیں، اور میں نے دعا بتا دی تھی اس کی کہ اس اشیاء میں کون سی دعا جو ہے وہ آپ زیادہ پڑھیں گے۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ دعاؤں کا اتمام کیجیے، اللہ ہمیں معاف فرمائے۔ اچھا، آیت نمبر اب دیکھیے 23 سے لے کر 25 تک دیکھ لیجیے گا۔ یہ میرا بھائی ہے، اس کے پاس 99 دمبیاں ہیں اور میرے پاس ایک ہی دمبی ہے۔ اب یہ کہتا ہے کہ وہ بھی میرے حوالے کر دو، اور اس نے زور بیان سے مجھے دبا لیا ہے۔ داؤد علیہ السلام نے کہا کہ اس نے اپنی دمبیوں میں شامل کرنے کے لیے تمہاری دمبی کا جو مطالبہ کیا ہے اس میں یقیناً تم پر ظلم کیا ہے، اور بہت سے لوگ جن کے درمیان شرکت ہوتی ہے وہ ایک دوسرے کے ساتھ زیادتی کرتے رہتے ہیں، سوائے اس کے جو ایمان لائے ہیں اور جنہوں نے نیک عمل کیے ہیں، اور وہ بہت کم ہیں۔ اور داؤد علیہ السلام کو خیال آیا کہ ہم نے دراصل ان کی آزمائش کی ہے، اس لیے انہوں نے اپنے پروردگار سے معافی مانگی، جھک کر سجدے میں گر گئے اور اللہ سے لو لگا لی۔ چنانچہ ہم نے اس معاملے میں انہیں معافی دے دی، اور حقیقت یہ ہے کہ ان کو ہمارے پاس خاص تقرب حاصل اور بہترین ٹھکانہ۔ اے داؤد، ہم نے تمہیں زمین میں خلیفہ بنایا ہے، لہٰذا تم لوگوں کے درمیان برحق فیصلے کرو اور نفسانی خواہش کے پیچھے نہ چلو، ورنہ تمہیں اللہ کے راستے سے بھٹکا دے گی۔ اب یہ جو ہے یہاں پر آیت نمبر یہ 25 ہے۔ فغفرنا له ذلك وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب۔ آیت سجدہ ہے، میں نے تلاوت کی ہے تو آپ پر بھی واجب ہو گیا ہے سجدہ، پھر ادا کر لیجیے گا انشاءاللہ۔ آگے دیکھیے آیت نمبر 26 سے دیکھ لیجیے گا۔ ان الذین یضلون عن سبیل اللہ لہم عذاب شدید بما نسوا یوم الحساب۔ یقین رکھو کہ جو لوگ اللہ کے راستے سے بھٹک جاتے ہیں ان کے لیے سخت عذاب ہے، کیونکہ انہوں نے حساب کے دن کو بھلا دیا ہے، اور ہم نے آسمان و زمین اور ان کے درمیان جو چیزیں ہیں ان کو فضول ہی پیدا نہیں کر دیا۔ یہ تو ان لوگوں کا گمان ہے جنہوں نے کفر اختیار کر لیا ہے، چنانچہ ان کافروں کے لیے جہنم کی شکل میں بڑی ہی تباہی ہے۔ جو لوگ ایمان لائے ہیں اور جنہوں نے نیک عمل کی ہیں، کیا ہم ان کو ایسے لوگوں کے برابر کر دیں گے جو زمین میں فساد پھیلاتے ہیں، یا ہم پرہیزگاروں کو بدکاروں کے برابر کر دیں گے؟ اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم، یہ ایک بابرکت کتاب ہے جو ہم نے تم پر اسی لیے اتاری ہے کہ لوگ اس کی آیتوں پر غور و فکر کریں، اور تاکہ عقل رکھنے والے نصیحت پکڑیں۔ لیدبروا آیاتہ ولیتذکر اولو الالباب۔ آیت نمبر 29 کا تھوڑا دیکھ لیجیے گا۔ یعنی جب آخرت اور حساب کتاب کی ضرورت معلوم ہو گئی تو اللہ کے عدل و انصاف ہی کا تقاضا یہ ہے کہ وہ انسانوں کو پہلے سے متنبع کرنے کے لیے کوئی ہدایت نامہ عطا فرمائیں، تاکہ لوگ اس پر عمل کر کے اپنی آخرت کو درست کر سکیں۔ اس کے لیے قرآن کریم کی شکل میں اللہ تعالیٰ نے یہ مبارک کتاب یعنی قرآن مجید جو ہے وہ نازل فرمائی ہے۔ آگے دیکھیں آیت نمبر 30 سے 33 تک دیکھ لیجیے گا۔ وَوَهَبْنَا لِدَاؤُدَ سُلَيْمَانَ نِعْمَ الْعَبْدُ إِنَّهُ أَوَّابٌ إِذْ عُرِضَ عَلَيْهِ بِالْعَشِيِّ الصَّافَّاتِ الْجِيَادُ فَقَالَ إِنِّي أَحْبَبْتُ حُبَّ الْخَيْرِ عَنْ ذِكْرِ رَبِّي حَتَّى تَوَارَتْ بِالْحِجَابِ رُدُّوهَا عَلَيَّ فَطَفِقَ مَسًّا بِالسُّوقِ وَالْأَعْنَاقِ۔ اور ہم نے داؤد علیہ السلام کو سلیمان جیسا بیٹا عطا کیا، وہ بہترین بندے تھے، واقعی وہ اللہ سے خوب لو لگائے ہوئے تھے۔ وہ ایک یادگار وقت تھا جب ان کے سامنے شام کے وقت اچھی نسل کے عمدہ گھوڑے پیش کیے گئے، تو انہوں نے کہا میں تو اس دولت کی محبت اپنے پروردگار کی یاد ہی کی وجہ سے اختیار کی ہے، یہاں تک کہ وہ اوٹ میں چھپ گئے۔ اس پر انہوں نے کہا کہ ان کو میرے پاس واپس لے آؤ، چنانچہ وہ ان کی پنڈلیوں اور گردنوں پر ہاتھ پھیرنے لگے۔ اچھا، یہ آیت نمبر 33 کی دیکھیے تفسیر۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کے سامنے بہترین گھوڑے پیش کیے گئے جو جہاد کے مقصد سے اکٹھے کیے گئے تھے، اور ان سے آپ کی سلطنت کی شان و شوکت کا مظاہرہ ہو رہا تھا۔ آپ نے جب ان کا معنیہ فرمایا تو شان و شوکت آپ کو اللہ تعالیٰ کی یاد سے غافل نہ کر سکی، بلکہ آپ نے فرمایا کہ مجھے اس دولت سے محبت اس لیے نہیں کہ اس سے میرے دبدبے کا اظہار ہوتا ہے، بلکہ اس لیے ہے کہ یہ جہاد کے لیے تیار کیے گئے، اور جہاد اللہ تعالیٰ کی محبت میں کیا جاتا ہے۔ پھر وہ گھوڑے چلتے ہوئے آپ کی نگاہوں سے روپوش ہو گئے۔
تو آپ نے انہیں دوبارہ بلوایا اور ان کی پنڈلیوں اور گردنوں پر پیار سے ہاتھ پھیرنے لگے۔ اس واقعے کو ذکر فرما کر قرآن کریم نے یہ سبق دیا کہ انسان کو دنیا کی دولت یا عزت و شوکت حاصل ہو تو اسے مغرور ہونے اور اللہ تعالیٰ کی یاد سے غافل ہونے کی بجائے اس پر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے اور اسے ان کاموں میں استعمال کرنا چاہیے جو اللہ تعالیٰ کے احکام کے مطابق ہوں۔ ٹھیک ہے کہ اگر اللہ تعالیٰ ہمیں مال و دولت دیتا ہے یا عزت دیتا ہے، شہرت دیتا ہے، تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ ہم مغرور یا متکبر ہو جائیں، بلکہ یہ سب کچھ اللہ کا دیا ہوا ہے، اور جتنا اللہ تعالیٰ دیتا جائے اتنا ہی اللہ کے آگے جھکتے جائیں اور اللہ سے لو لگاتے جائیں اور اللہ کا شکر ادا کریں، اور پھر ان کو ان کاموں میں لگا دیں، جیسے پہلے بھی میں کافی دفعہ بات کر چکی ہوں نا، کہ اللہ کے کاموں میں لگا دیں، اللہ کے دین کے کاموں میں لگائیں جو ہماری آخرت بن جائے اور آخرت میں وہ ہمیں سب کو واپس مل جائے۔ اچھا، آگے دیکھیے، مفسرین کی ایک بڑی جماعت نے آیت اور اس کے واقعے کی ایک تفسیر کی ہے جو زیادہ مشہور ہے، وہ یہ کہ گھوڑوں کے معائنے کے دوران آپ کی نماز قضا ہو گئی تھی، جس پر آپ نے افسوس کا اظہار کرتے ہوئے یہ فرمایا کہ اس دولت کی محبت نے مجھے اللہ تعالیٰ کی محبت سے غافل کر دیا، اس لیے انہوں نے گھوڑوں کو واپس بلوا کر انہیں اللہ تعالیٰ کے لیے قربان کرنے کا ارادہ کیا اور تلوار سے ان کی پنڈلیاں اور گردنیں کاٹنی شروع کر دیں۔ پھر دیکھیں کہ جب ان کے پاس اچھی نسل کے عمدہ گھوڑے پیش کیے گئے تو انہوں نے کہا کہ اس دولت کی محبت نے مجھے اللہ کی محبت سے غافل کر دیا، یہاں تک کہ وہ گھوڑے اونٹ میں چلے گئے تو انہوں نے کہا انہیں واپس لاؤ۔ پھر انہوں نے ان کی پنڈلیوں اور گردنوں پر تلوار سے ہاتھ صاف کرنا شروع کیا۔ تو یہ وہ تھی کہ وہ جو گھوڑے تھے ان سے اتنی محبت کرتے تھے لیکن جہاد کے لیے تیار کر رہے تھے، لیکن یہ کہ جب ایک دفعہ ان کی نماز قضا ہوئی تو پھر انہوں نے ان گھوڑوں کو اللہ کے راستے میں چھوڑ دیا کہ اب میں ان کو نہیں رکھوں گا، جو مجھے ہر وہ چیز جو اللہ تعالیٰ کی یاد سے غافل کر دے یا اللہ سے دور کرنے لگے، اس چیز کو ہمیں اپنے راستے سے ہٹا دینا چاہیے۔ آگے دیکھیں، آیت نمبر 34 اور 35 کا ترجمہ تفسیر دیکھ لیجئے۔ وَلَقَدْ فَتَّنَّا سُلَيْمَانَ وَأَلْقَيْنَا عَلَىٰ كُرْسِيِّهِ جَسَدًا ثُمَّ أَنَابَ قَالَ رَبِّ اغْفِرْ لِي وَهَبْ لِي مُلْكًا لَا يَنبَغِي لِأَحَدٍ مِّن بَعْدِي إِنَّكَ أَنتَ الْوَهَّابُ۔ اور یہ بھی واقع ہے کہ ہم نے سلیمان علیہ السلام کی ایک آزمائش کی تھی اور ان کی کرسی پر ایک دھڑ لا کر ڈال دیا تھا، پھر انہوں نے اللہ سے رجوع کیا، کہنے لگے کہ میرے پروردگار میری بخشش فرما دے اور مجھے ایسی سلطنت بخش جو میرے بعد کسی اور کے لیے مناسب نہ ہو، بے شک تیری اور صرف تیری ہی ذات وہ ہے جو اتنی سخی اور داتا ہے۔ 35 کا دیکھیں کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کو ہواؤں اور جنات پرندوں پر جو سلطنت حاصل ہوئی وہ بعد میں کسی کو نہیں ہوئی۔ ٹھیک ہے، یہ معجزات صرف انہیں دیے گئے تھے، ان کے بعد جو ہے یہ جنات اور پرندے یہ سب جو تھی ان کی پوری سلطنت ان کے اوپر بھی قائم تھی، تو وہ چیز جو ہے اللہ تعالیٰ نے ان کے بعد پھر کسی اور کو عطا نہیں کی، تو یہ ان کی بہت بڑی وہ تھی نا۔ آیت نمبر 36 سے 41 تک دیکھیں۔ چنانچہ ہم نے ہوا کو ان کے قابو میں کر دیا جو ان کے حکم سے جہاں وہ چاہتے ہیں ہموار ہو کر چلا کرتی تھی، اور شریر جنات بھی ان کے قابو میں دے دیے تھے، جن میں ہر طرح کے معمار اور غوطہ خور شامل تھے، اور کچھ وہ جنات جو زنجیروں میں جکڑے ہوئے تھے، اور ان سے کہا تھا کہ یہ ہمارا عطیہ ہے، اب تمہیں اختیار ہے کہ احسان کر کے کسی کو کچھ دو یا اپنے پاس رکھو، تم پر کسی حساب کی ذمہ داری نہیں ہے، اور حقیقت یہ ہے کہ ان کو ہمارے رب کے پاس خاص تقرب حاصل ہے اور بہترین ٹھکانہ۔ یہاں پر اس میں دیکھیں آیت نمبر یہ جو تھی نا 39، حضرت سلیمان علیہ السلام کو یہ دولت مالک بنا کر دے دی گئی تھی، یعنی اللہ تعالیٰ نے ان کو اس دولت کا مالک بنا دیا تھا، جبکہ پیچھے ہم نے کیا پڑھا ہے کہ جو بھی مال دولت ہے ہم اس کے مالک نہیں ہیں، مالک اصل میں اللہ تعالیٰ کی ذات ہی ہے، لیکن یہاں یہ بات بتائی جا رہی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے باقاعدہ ان کو اس دولت کا مالک بنایا تھا اور یہ اختیار دیا تھا کہ جتنی چاہیں وہ خود رکھیں اور جتنی چاہیں کسی اور کو دے دیں، یعنی اس پر انہیں پورا اختیار تھا، لیکن ظاہر ہے کہ وہ اللہ کے بندے تھے، اللہ سے رجوع کرنے والے تھے، تو انہوں نے ساری دولت جو ہے وہ اللہ کے لیے ہی وقف کی تھی۔ آیت نمبر یہ 40 ہے، 40 اور 41 ہے کہ وَإِنَّ لَهُ عِندَنَا لَزُلْفَىٰ وَحُسْنَ مَآبٍ وَاذْكُرْ عَبْدَنَا أَيُّوبَ إِذْ نَادَىٰ رَبَّهُ أَنِّي مَسَّنِيَ الشَّيْطَانُ بِنُصْبٍ وَعَذَابٍ۔ اس میں
41 की देखिए थोड़ी सी डिटेल। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम को एक तवील बीमारी लाहक हो गई थी, पीछे भी पढ़ा है ना हमने हज़रत अय्यूब का। थोड़ी सी यहाँ और तरह डिटेल आई है, इसको देख लेते हैं। वो सब्र के साथ अल्लाह ताला से दुआएं करते रहे, जिसके बाद उन्हें शिफा हासिल हो गई। अल्लाह ताला ने उन्हें हिदायत फरमाई कि वो अपना पाँव ज़मीन पर मारें। उन्होंने ज़मीन पर पाँव मारा तो वहाँ से एक चश्मा फूट निकला। अल्लाह ताला ने हुक्म दिया कि इस पानी से नहाएं और इसी को पिएं। उन्होंने ऐसे ही किया तो उनकी बीमारी जाती रही। आयत नंबर आगे देख लीजिएगा, 42 से लेकर 44 तक देखें। हमने उनसे कहा अपना पाँव ज़मीन पर मारो, लो ये ठंडा पानी है नहाने के लिए भी और पीने के लिए भी, और इस तरह हमने उन्हें उनके घर वाले भी अता कर दिए और उनके साथ उतने ही और भी, ताकि उन पर हमारी रहमत हो और अक्ल वालों के लिए एक यादगार नसीहत। और हमने उनसे ये भी कहा कि अपने हाथ में तिनकों का एक मुट्ठा लो और उससे मार दो और अपनी कसम मत तोड़ो। हकीकत यह है कि हमने उन्हें बड़ा सब्र करने वाला पाया। वो बेहतरीन बंदे थे, वाकई वो अल्लाह से खूब लौ लगाए हुए थे। इन्ना वजदना साबिरा निअमल अब्द इन्नहु अव्वाब। अव्वाब यानी बहुत ज़्यादा हर अल्लाह से रुजू करने वाले और अल्लाह से लौ लगाने वाले थे। आयत नंबर 43 और 44 की थोड़ी तफसीर देख लीजिएगा। अब हुआ ये था कि जब हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम को जो बीमारी हुई थी वो ऐसी बीमारी थी, यानी वो थी लगने वाली वबाई बीमारी थी। तो उनके सब घर वाले इनका साथ छोड़ गए थे, बच्चे सब जो था सब ख़ानदान वाले छोड़ गए थे। वाहिद इनकी एक वफ़ादार बीवी थी जो इनके साथ थी, और इनकी बीवी ने ही फिर इनकी जो है खिदमत की और इस हाल में भी उनके साथ रही। तो देखें बीवी का साथ ऐसा होता है कि ज़ाहिर है जो बीवी एक शौहर के लिए हो जाती है वो कोई भी नहीं हो सकता जिस तरह वो अपने शौहर का ख्याल कर सकती है। तो ये भी ज़ाहिर एक वफ़ादार बीवी थी ऐसी बीमारी में कि उनको भी लगने का ख़तरा था, लेकिन उन्होंने अपने शौहर का साथ नहीं छोड़ा। सेहत के बाद न सिर्फ वापस आ गए बल्कि अल्लाह ताला ने उन्हें मज़ीद, अब जब सेहत याब हो गए ना तो वो कहते हैं कि उनके वही औलादे जो छोड़ गई थी वो वापस आ गए, और कहते हैं कि इनके फिर मज़ीद और उनसे पोते पोतियाँ हुए और कई मतलब बहुत लंबी चौड़ी इनकी फैमिली जो है वो बन गई थी, बहुत ज़्यादा पोते पोतियाँ थे, और इस तरह उनके ख़ानदानों की तादाद दुगनी हो गई। आयत नंबर 44 में है कि हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम की एहलिया को एक मरतबा शैतान ने इस तरह वरगलाया कि वो एक तबीब की शक्ल में उनके सामने आया। अब देखें कि शैतान जो है वो हर रूप में आ सकता है ना, सिवाय एक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, खाना काबा और कुरान, ये 3 रूप वो नहीं धार सकता, बाकी हर रूप धार सकता है। अब देखें इधर आजमाइश थी, ऐसे पैगंबर थे कि अल्लाह के इतने महबूब और इतने सब्र करने वाले कि उन जैसा सब्र किसी का था ही नहीं। तो जब शैतान ने देखा कि ये क्या मामला है तो उसने कहा चलो इन पर तो वार नहीं चलेगा, ज़रा इनकी बीवी पे वार करूं। अब उसने क्या वार किया, उसने ये कहा कि उन्होंने इसको सामने आया, ये अपने शौहर की बीमारी से ज़ाहिर परेशान थी। उन्होंने उसको वाकई तबीब समझकर उससे कहा कि मेरे शौहर का इलाज कर दो। तो वो शैतान था, उन्हें ये नहीं मालूम था। उसने कहा कि इस शर्त पर इलाज करता हूँ कि अगर तुम्हारे शौहर को शिफा हो गई तो तुम्हें ये कहना होगा कि इस तबीब ने उन्हें शिफा दी है। ये ख़ातून चूँकि अपने शौहर की बीमारी से परेशान थी, इसलिए उनके दिल में उसकी बात मानने का मैलान पैदा हुआ और उन्होंने हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम से इसका ज़िक्र किया। तो हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम को बड़ा रंज हुआ कि शैतान ने उनकी एहलियत तक रसाई हासिल कर ली और वो इसकी बात की तरफ माइल हो रही हैं। इस रंज के आलम में उन्होंने कसम खा ली कि मैं सेहतमंद होने के बाद अपनी बीवी को 100 कुमचियाँ मारूंगा, लेकिन जब उन्हें सेहत हासिल हो गई तो उन्हें अपने कसम पे बड़ी शर्मिंदगी हुई। अब देखें कि एक बात तो ये कि शैतान किस किस रूप में आके इंसान को बहकाता है, और होता ये है ना कि जब इंसान बीमार होता है और शिफा याब हो जाता है तो कभी ये नहीं कहता कि अल्लाह की तरफ से शिफा या अल्लाह ने सही किया, हमेशा उस डॉक्टर का या उसका मालिज का ही ज़िक्र करते हैं ना कि उस डॉक्टर से। तो डॉक्टर भी उसी वक्त शिफा दे सकता है ना जब अल्लाह के हाथ में शिफा है, अल्लाह देगा। अगर अल्लाह ना चाहे तो बड़े से बड़ा डॉक्टर भी हमें शिफा देने के काबिल नहीं हो सकता। तो वो ये इस तरह शिर्क करवाता है ना। उसने कहा कि अल्लाह के हाथ में, यानी अल्लाह नहीं, तुम इसके बाद ये कह देना कि शिफा तुम्हें दे दूँगा, लेकिन तुम ये कहना कि ये तबीब की वजह से शिफा हुई है, तो ये बात शिर्क में आ जाती है। अब उन्हें इस बात पे गुस्सा आया और उन्होंने कसम खा ली। अब देखें कि कसम तो खा ली, जब सही हुए तो शर्मिंदा हुए कि मैंने क्या कसम खा ली, कैसे मारूं अपनी बीवी को 100 कुमचियाँ। और ख्याल है कि अपनी ऐसी बावफा बीवी को किस तरह ये सज़ा दूं जिसने मतलब मेरी बीमारी में इतनी खिदमत की और मेरा साथ नहीं छोड़ा, मेरे साथ रही, वरना छोड़ जाती तो क्या होता।
اور اگر نہ دوں تو قسم ٹوٹتی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے وحی کے ذریعے حکم دیا کہ وہ 100 سینکوں کا ایک مٹھا لے کر ایک ہی مرتبہ اپنی بیوی کو مار دیں، اس طرح قسم بھی نہیں ٹوٹے گی اور بیوی کو کوئی خاص تکلیف بھی نہیں پہنچے گی۔ اور پھر انہوں نے اسی طرح کر کے اپنی قسم پوری کی۔ آگے دیکھیں آیت نمبر 45 سے 50 تک دیکھ لیجیے گا۔ وَاذْكُرْ عِبَادَنَا إِبْرَاهِيمَ وَإِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ وَأُولِي الْأَيْدِي وَالْأَبْصَارِ إِنَّا أَخْلَصْنَاهُم بِخَالِصَةٍ ذِكْرَى الدَّارِ وَإِنَّهُمْ عِندَنَا لَمِنَ الْمُصْطَفَيْنَ الْأَخْيَارِ وَاذْكُرْ إِسْمَاعِيلَ وَالْيَسَعَ وَذَا الْكِفْلِ وَكُلٌّ مِّنَ الْأَخْيَارِ هَٰذَا ذِكْرٌ وَإِنَّ لِلْمُتَّقِينَ لَحُسْنَ مَآبٍ جَنَّاتِ عَدْنٍ مُّفَتَّحَةً لَّهُمُ الْأَبْوَابُ۔ اور ہمارے بندوں ابراہیم، اسحاق اور یعقوب علیہم السلام کو بھی یاد کرو، جو نیک عمل کرنے والے ہاتھ اور دیکھنے والی آنکھیں رکھتے تھے۔ ہم نے انہیں خاص وصف کے لیے چن لیا تھا جو آخرت کے حقیقی گھر کی یاد تھی، اور حقیقت یہ ہے کہ ہمارے نزدیک وہ چنے ہوئے بہترین لوگوں میں سے تھے۔ اور اسماعیل اور الیسع اور ذوالکفل کو بھی یاد کرو، اور یہ سب بہترین لوگوں میں سے تھے۔ یہ سب کچھ ایک نصیحت کا پیغام ہے، اور یقین جانو کہ جو لوگ تقوی اختیار کرتے ہیں آخری ٹھکانے کی بہترین انہی کے حصے میں آئے گی، ہمیشہ بسنے رہنے کے لیے جنتیں جن کے دروازے ان کے لیے ہر طرح کھلے ہوئے ہیں۔ اللہم اجعلنا منہم۔ اس میں تھوڑا سا دیکھ لیجیے گا، یہ آیت نمبر ہماری ہے 48۔ حضرت الیسع علیہ السلام کا ذکر قرآن پاک میں صرف 2 جگہ آیا ہے، ایک یہاں اور ایک سورہ انعام میں، اور دونوں جگہ آپ کا صرف نام ہے، کوئی تفصیل اس کی ہمیں نہیں ملتی۔ اور تاریخی جو واقعات ہیں ان سے بھی ہمیں روایتوں سے یہی پتہ چلتا ہے کہ آپ بنو اسرائیل کے انبیاء میں سے تھے، اور حضرت الیاس علیہ السلام کے چچا زاد بھائی تھے، ٹھیک ہے، یہ ان کا رشتہ تھا۔ اور اس کے علاوہ حضرت ذوالکفل علیہ السلام کا بھی 2 جگہ ذکر آیا، ایک یہاں اور دوسرا سورہ انبیاء میں۔ انہیں حضرت الیسع علیہ السلام کا خلیفہ قرار دیا ہے، اور بعض نے یہ بھی کہا ہے کہ یہ نبی نہیں تھے بلکہ ولی اللہ تھے۔ تو یہ مطلب اس کی ڈیٹیل صرف اتنی ہی ہمیں قرآن میں ملتی ہے، اس سے زیادہ نہیں ملتی۔ یہاں ہماری آیت نمبر 50 تک ہمارا B پارٹ مکمل ہوا ہے۔ 51 سے انشاءاللہ ہم C پارٹ شروع کرتے ہیں۔